رات 10 محرم الحرام کی آپ نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں ان کے مناقب میں تقریر کرنی ہے تو ان کی ولادت کا دن تلاش کریں، وفات کا دن تلاش کریں، اس دن ان کا عرس منائیں اور مناقب بیان کر لیں. شہادت امام حسین کی ہو اور مناقب امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیان کریں. یہ تمہارے اندر چھپا ہوا بغض بول رہا ہے، اہل بیت کی دشمنی بول رہی ہے. آج یہ عقیدہ کہاں سے آیا کہ آپ ان کے جھنڈے اٹھا لیں اور ان کے نعرے لگائیں اور مسجد بجائے مسجد علی رکھنے کے ان کے نام پہ رکھے اور ان کی شانوں پر ترانے اور قصیدے گائیں اور ان کے جلسے کرے اور ان کے عرس منائیں اور یوم میلاد منائے؟ خدا کے لیے مجھے بتا دو. آپ نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں ان کے مناقب میں تقریر کرنی ہے تو ان کی ولادت کا دن تلاش کریں، وفات کا دن تلاش کریں، اس دن ان کا عرس منائیں اور مناقب بیان کر لیں.